हम अल्लामा रशीद तराबी साहब पर की 47वीं बरसी पे हमने ये सिलसिला शुरू किया है कि अल्लामा साहब के हवाले से हम अभी मोमिनीन को, दुनिया भर के शख्सियात को, जो जो भी कायम टीवी की नाजरीन है, उन तक ये पैगाम पहुँचे कि अल्लामा रशीद तराबी साहब का मुकाम और मर्तबा क्या था, अब वो क्या है शख्सियत, और इस सदी की जो अजीम तरीन शख्सियत है अल्लामा रशीद तराबी साहब की, उनके बारे में जानने वाली अब चंद थोड़े से लोग रह गए हैं। बाकी हम सब लोगों ने अक्सरियत में तो वीडियो पे अल्लामा साहब को सुना है और या उनकी ऑडियो तकारीर सुनी है। बहुत खोज और तलाश के बाद कि अल्लामा साहब ने 23 साल का अरसा पाकिस्तान में गुजारा, लेकिन जो बकाया उससे पहले का अरसा है वो उनका हैदराबाद दक्कन का है, इंडिया का है। हमने जुस्तजू की इंडिया में किसी तरह से हमारे रवाबित हो जाए, तो हमारी कुछ शख्सियात से इस सिलसिले में राब्ता हुआ कि वो अल्लामा रशीद तराबी साहब के मुतालिक जो उनको जानते हैं, उनके मुतालिक सुना है, उनको देखा है, ये साथ रहे हैं। तो आज हमारे दरमियान इंडिया से ही चंद शख्सियात, 3 शख्सियात हैं और बकाया शख्सियात से इंशाल्लाह आइंदा प्रोग्राम में आपसे गुफ्तगू कराएंगे, जिनमें जनाब हमारे नौजवान हैं जनाब सैयद सफदर आबिद साहब, क्योंकि उस घराने से ताल्लुक है जो अल्लामा रशीद तराबी साहब के करीबी घराना था। तो इस बारे में घर में इनकी जो गुफ्तगू होती है या जिन्होंने अल्लामा रशीद तराबी साहब के हवाले से सुना है, जाना है, वो इस पर बात करेंगे। फिर सीनियर शख्सियतें जो अल्लामा साहब को बहुत करीब से जिन्होंने देखा है, बैठे हैं, साथ रहे हैं और एक ताल्लुक था, जनाब सैयद मजहर हुसैन आबदी साहब। और इसी तरह से मीर शाहनवाज रिजवी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। इनका तारुफ ये है कि मीर शाहनवाज रिजवी साहब इंडिया हैदराबाद दक्कन के मारूफ शायर, इंतहाई मारूफ शायर, जिनको मोहब्बत करने वालों ने मुख्तलिफ अलकाबात दिए, जिसमें देबल हिंद, अनीस दक्कन, हम सब लोगों ने उनके कलाम भी पढ़े हैं, सुना भी है। जनाब मीर मोहम्मद बाकर रिजवी अमानत खानी साहब, अमानत खानी साहब के नाम से दुनिया उनके कलाम से वाकिफ भी है, उनकी शायरी से भी वाकिफ है, उनको सुना, उनको पढ़ा है, लोगों ने पढ़ा है। जो इंडिया में मौजूद लोग शख्सियात है, उन्होंने जनाब अमानत खानी साहब को सुना भी है। उनके साहबजादे बड़े फर्जंद जो थे जनाब मीर मोहम्मद सादिक रिजवी साहब, अमानत खानी के बेटे मीर शाहनवाज रिजवी अमानत खानी साहब हमारे दरमियान है। हम इन तमाम तर मोतबर शख्सियात थे मुख्तसरन अल्लामा साहब के जो हैदराबाद दक्कन का अरसा गुजरा है उस हवाले से कुछ यादों पे गुफ्तगू करेंगे। तो हमने पहले तो जो जैसे हमने पाकिस्तान से नौजवान नुमाइंदे जनाब फरहान रजा को लिया था, इस तरह से हमने इंडिया से नौजवान नुमाइंदे हैं जनाब आसिफ आबदी साहब, सफदर आबदी साहब। असल में काफी आसिफ साहब को भी ज्वाइन करना था, वो नहीं कर सके। सफदर आबदी साहब यहाँ मौजूद हैं और कई मेरी पहली मुलाकात है इन तीनों मोहतरम शख्सियात से। मैं इन तीनों मोहतरम शख्सियात को जनाब अल्लामा रशीद तराबी साहब की 47वीं बरसी पे जो हम उनके हवाले से यादगारी गुफ्तगू कर रहे हैं, और ये गुफ्तगू जब तक ये दुनिया मौजूद है, ये गुफ्तगू जारी और सारी रहेगी। लोग जब भी चाहेगा जनाब अल्लामा रशीद तराबी साहब के बारे में कुछ जानने का, कुछ समझने का, वो लाजमी तौर पे हमारी ये जो वीडियोज़ हैं कायम टीवी की, ये देखेंगे और उसके ज़रिए मालूमात हासिल करेंगे। क्योंकि दुनिया भर में किसी भी टीवी चैनल ने कभी भी अल्लामा रशीद तराबी साहब पे इस तरह से तफ़सीली गुफ्तगू नहीं की है, या किसी मुख्तसरन भी कभी गुफ्तगू नहीं हुई है किसी टीवी मीडिया के ज़रिए। बाकी अखबारात की ज़ीनत हमेशा बनते रहे हैं और लोगों के दिलों में आज भी ज़िंदा हैं। तो आइए हम अपने आज के इस प्रोग्राम की इब्तिदा करते हैं, और मैं जनाब सैयद सफदर आबदी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो जो घर में अल्लामा रशीद तराबी साहब के हवाले से उन्होंने सुना है, देखा है अपने बुजुर्गों से, या उनकी जो तकारीर सुनी है उस हवाले से आप कुछ बात करना चाहें। सफदर आबदी साहब, आपके पास माइक है, आप बिस्मिल्लाह। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
मैं ذौक रखता हूँ रशीद तुराबी के मजालिस से, तो हम तो देखे ना, बदकिस्मती है हमारी, जब हम पैदा भी नहीं हुए थे जी। उसके बाद मैं ذوق रखता हूँ उनके मजलिसा वगैरह हम सुनते रहते, मैं और वालिद साहब बैठ के। और उनके कई ऐसे मजलिसा है, मजलिस सजदे के ऊपर है, और दूसरे कई उन्वानों के ऊपर मजलिसा क्या कह रहे रशीद तुराबी साहब का, समझे। क्योंकि ऐसे अल्लामा जो हमारे, हम उनको देख नहीं सके, खाली वीडियो पे देख लेते हैं, समझे। ऐसे हमारे दक्कन में भी ऐसे अल्लामा होना चाहिए, समझे ना। हमारी बड़ी बदकिस्मती की है कि हम उनको देख नहीं सके। लेकिन आपने अपने घर में उनके हवाले से चर्चा जरूर सुना होगा कि वो। जी हाँ, जी। मेरे वालिद से मैं सुना हूँ मैं, हम्म। क्योंकि मेरे दादा भी ये सो शायर है, सैयद अकबर हुसैन शऊर आबिदी, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी। उनके भी पूरे वर्ल्ड में चौथे इमाम के हाल का नाम पड़ा जाता, चौथे इमाम की शहादत। माशाल्लाह सफदर आबिदी साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए और आपने इंतहाई मुख्तसरन और एक जामे बात कर दी कि हम सब लोग उनसे आज भी उसी तरह मोहब्बत करते हैं, और ये इंडिया की बदकिस्मती है कि अभी कोई रशीद तुराबी इंडिया में मौजूद नहीं है। ये आपका एक जुमला है, कीमती जुमला है, बहुत शुक्रिया आपका। मैं इसके साथ ही जनाब, हमारे मोहतरम एक बुजुर्ग मौजूद हैं, जनाब सैयद मजहर हुसैन आबिदी साहब, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि जनाब अल्लामा रशीद तुराबी साहब के हवाले से आपकी यादों में जो कुछ मौजूद है वो हमें बताइए, दुनिया भर के नाज़रीन को बताइए कि आपने अल्लामा रशीद तुराबी साहब से। अस्सलाम वालेकुम जनाब मजहर हुसैन आबिदी साहब, आदाब तस्लीमात। जी। मैं सैयद मजहर हुसैन आबिदी हूँ। जी। पहले आबिदी जो है हमारे वालिद साहब के नाम से के मकते से मुतासर होकर अपना आबिदी रख लिया, क्योंकि हमारे वालिद साहब के जो है चौधरी इमाम के नाम में यह है कि मैं भी शऊर खाक उड़ाऊं ना आज क्यों, की नस्ल में हूँ वो सरदार मर गया। तो हम चौधरी इमाम की नस्ल में है। माशाल्लाह। हमारे वालिद जी जो है बहुत बड़े आलिम थे जी। और अल्लामा रशीद तुराबी साहब का मैं जो है बहुत ही जबरदस्त फैन हूँ बचपने से। 19 जब वो पाकिस्तान जब मुंतकिल हुए उन्होंने, उससे बहुत पहले से जो मैं फैन हूँ। मैं बिल्कुल छोटा था उस वक्त, हजरत कासिम अलैहिस्सलाम की जो है एक मजलिस पढ़े थे उन्होंने 7 मुहर्रम को। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी मजलिस होती है 7 मुहर्रम को, वो मेहंदी की मजलिस, वो मजलिस पढ़े थे उन्होंने। और वैसी मजलिस जो है मैंने नहीं सुना। और सफर के अलावा में भी अरबईन के दिन में ठीक 12 बजे जो है मजलिस होती थी। वो मजलिस में जो है हजरत, मैं देर से पहुंचा मसाइब के वक्त, तो जनाब सकीना बिंतुल हुसैन अलैहिस्सलाम के जो है मसाइब पढ़े थे, तो पूरा कोहरा मच गया था अलावे में, पूरा अलावा जो है भरा हुआ था। और जब पाकिस्तान जाने की खबर जब आई तो हम सबको बहुत सदमा था। मेरे वालिद भी बड़े फैन थे, हम मजलिस में जो है उनकी लेके जाते थे मुझे। जब वो हैदराबाद एक मरतबा आए थे तो मौजम जा बहादुर की दावत पे जो है आए थे मजालिस। तो आईना खाने में निजाम बाग में तुराबी आलम के जो है मकान में वो 6 मजालिस पढ़े थे उन्होंने। तो बटवा जो है 1 घंटा पहले से जो है उनका मुंतजर रहता था। और मजमे की हालत ये रहती थी कि लोग एक एक गोद में एक बैठे रहते थे। हम तो जो है बिल्कुल जो 1 घंटा पहले जो है मिंबर के सामने बैठे रहते थे। तो 6 मजालिस पढ़े और दूसरे दिन जो है वो उनकी मजलिस जो है पूरी जो है तबाह के जो है शाये हो जाती थी, वो बिकती थी। तो वो मजालिस भी 6 मजालिस थे मेरे पास, मगर वो ना जाने किधर चले गए तो पता नहीं है मुझे। अरसा हुआ 1951 में 52 या 53 की बात है, 52 की बात है मैं समझता हूँ, जब हैदराबाद आए थे वो। तो रशीद तुराबी साहब की जो खिताबत थी
وہ میرے مطمع نظر سے 3 صدی پہ بھاری ہے. 3 صدی تک ویسا خطیب پیدا نہیں ہو سکتا. ماشاء اللہ بے شک. ہاں 3 سے بلکہ یہ یوں کہوں کہ غالب کا جو مصرع ہے مرزا غالب کا، لوہے جہاں پر حرف مقرر نہیں ہے. رشید سورابی کے ویسا کوئی خطیب تھا نہیں، نہ ہے، نہ ہندوستان اور پاکستان میں جو ہے علامہ صرف جو ہے رشید سورابی ہے. انداز خطابت میں جو ہے، انداز شاعری میں تو جو ہے علامہ اقبال ہوں گے، وہ اپنے جو ہے طرز میں ہیں، مگر خطابت میں جو ہے وہ سوائے علامہ رشید سورابی کے اور میری نظر میں تو جو ہے کوئی جیسا نہیں. اب میری جو ایج ہے 85 ایئرس ہے. ماشاء اللہ. اور جب میں ان کے مجالس سنتا تھا تو میری عمر 14 سال 15 سال کی تھی، اور ان کی ہر مجلس میں جاتا تھا. اور دوران مجالس جو 6 مجالس حیدرآباد میں پڑھے تھے، وہ ایک مجلس علامہ سلطان میں پڑھے تھے. تو وہ مجمع کا عالم یہ رہتا تھا کہ پورے بالغ لوگ، پورے مذاہب کے لوگ شریک ہوتے تھے، اور وہ ان کی جو ہے تقریباً جو ہے تقریباً 1 میل تک جو ہے کالم، موٹر کالم کا جو ہے سلسلہ لگا رہتا تھا. شافی کا عالم ایسا تھا کہ پولیس اس وقت جو ہے، حالانکہ شیعہ کمیونٹی کا پاپولیشن زیادہ نہیں تھا، مگر اس کے باوجود جو ہے لوگ جو کثرت سے ان کی مجلس میں آتے تھے. آج تک جو ہے کسی ذاکر کی مجلس میں ویسا مجمع میں نہیں دیکھا. جی جی ماشاء اللہ. جی تو ان کی خطابت کا تو جو ہے جواب نہیں. وہ 3 صدی پہ بھاری ہیں. اس وقت اس کے بعد اور کتنا صدی ہو جاتے نہیں معلوم، پر ان کا تو جو ہے جواب نہیں ہے. پہچان لو رشید سورابی ہے میرا نام، ایک در پر زندگی ہے میری، در بدر نہیں. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ان کے جو ہے پاکستان منتقل ہونے کے اسباب بہت کچھ ہوں گے، وہ تو مجھے نہیں معلوم، مگر ایک چیز مجھے معلوم ہے کہ یہاں کے تھوڑے علماء ان کے جو ہے خلاف تھے. مطلب عابد صاحب وہ ظاہر ہے ہر جگہ پرسنالٹی کی لائش یا اس کا ہوتا ہے، وہ ہمارا ایشو نہیں ہے. ہم تو صرف علامہ رشید سورابی صاحب کے، چونکہ جو ہمارے پاس تاریخ میں ملتا ہے کہ راجہ صاحب محمود آباد نے ان کو مدعو کیا تھا، اور انہوں نے مسلم لیگ یوتھ ونگ جو ہمارا تھا اسٹوڈنٹ ونگ، اس کی علامہ رشید سورابی صاحب اس میں خدمات سر انجام دیتے تھے، مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے تقاریر کرتے تھے، اور راجہ صاحب محمود آباد نے ان کو پاکستان مدعو کیا اور تشریف لائے تھے. وہ یہ ہم اس کو اسی پیرائے میں رکھتے ہیں، بیانیے میں رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے معزز عزیز یہ ہے ہمارے درمیان 85 سالہ بزرگ جناب سید مظہر حسین عابدی صاحب گفتگو کر رہے ہیں. ظاہر ہے ہمارے لیے قابل احترام ہے اور ہماری بڑی باعث عزت بات ہے کہ وہ اس عمر میں بھی ہمارے درمیان بیٹھ کے رشید سورابی صاحب کی یادوں کو کریز کے اپنے اندر سے باہر نکال رہے ہیں. مظہر حسین عابدی صاحب کچھ گفتگو کریں گے مزید یا میں آگے بڑھوں؟ قطع کلام جی پہلے آج بھی جو ہے 4 شعبان کو جو ہے بارگاہ ابو الفضل عباس میں جو ہے جشن ہوتا ہے. تو ان کے دور میں بھی جو ہے جشن ہوتا تھا، تو طرح مصرع دیتے تھے. تو علامہ ایک طرح مصرع دیے تھے، تو ہمارے دادا حضور میر محمد علی مسرور تو وہ اپنا جو ہے کلام پیش کیے تھے. تو اس کا ایک مطلب جو ہے سناتا ہوں میں. جی جی تو سنیے آپ جی بسم کے اللہ. ذوق کے لیے یہ سنا رہا ہوں. وفا عروج پہ ہے، دوہرائیے، وفا عروج پہ ہے، ماشاء اللہ. روح پا رہی ہے نمو. واہ واہ واہ. وفا عروج پہ ہے، روح پا رہی ہے نمو. حسین سون رہے ہیں گلے حیات کی بو. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ.
सुभान तो ये अल्लाह, हमारे दादा साहब जो है हजरत मीर मोहम्मद अली मसूद साहब अल्लाह मक़ामहू, अल्लामा रशीद सुराबी साहब जो तरह दिए थे उस तरह पे जो है कलाम लिखे थे, जो एक शेर याद रह गया। और आपके ज़ौक़ के जो है माननीय एक शेर उनका हमारे दादा का सुना रहा हूँ आपको। जी आप बिस्मिल्लाह। बात फरमाइए। ऐ मुर्तजिस निसार ना मरियम हो किस लिए। हाँ, इमाम हुसैन खान के जो है जुलझना का जो है नाम पहले मुर्तजिस था। जी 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 बिस्मिल्लाह। निसार ना मरियम हो किस लिए, ज़ैनब के हाथ का है पसीना रिकाब में। क्या कहने, वाह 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 वाह, क्या अच्छा ख्याल है, वाह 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 वाह, सुभान और अल्लाह। हमारे वालिद साहब का नवा चौथे इमाम की शान में आबिद गरीब बेकसो नाचार बन गया, पूरी दुनिया में पढ़ा जाता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी। और आठवें इमाम के भी जो है नौवे और सलाम जो है पढ़े जाते हैं। मदर हुसैन आबदी साहब, बहुत शुक्रिया। मौजूद नाज़रीन, हमारे दरमियान सैयद मदर हुसैन आबदी साहब तशरीफ रखते थे और रशीद रावी साहब के हवाले से जो दादा से उनके ताल्लुक था और इन्होंने जो कुछ अपना देखा, जहाँ पर हर्फ मुकर्रर नहीं है रशीद सुरावी, क्या कहने, लोहे जहाँ पे हर्फ मुकर्रर नहीं है, वाह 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 वाह। अब आइए हम चलते हैं अपने मोहतरम, हमारे मोहतरम शख्सियत जनाब शाहनवाज साहब अमानत खानी साहब की तरफ, उनसे गुफ्तगू करते हैं कि वो अल्लामा रशीद रावी साहब के हवाले से और मजीद क्या इसमें कोई पैगाम याद करना चाहें। मतलब आप साहब बहुत शुक्रिया, आपकी ज़हमत। खुदा हाफिज़। बाहर इंडिया की, हिंदुस्तान के और खास तौर पर हैदराबाद दक्कन के इंतहाई नामवर अदबी घराने से ताल्लुक़ है। और जनाब मोहम्मद बाक़िर अमानत खानी साहब के नाम से मारूफ शायर, और उनको अनी से हिंद का भी खिताब दिया गया और देवल हिंद, अनी से दक्कन और देवल हिंद का खिताब दिया गया। वो हमारे उनके जो साहबजादे के साहबजादे पोते यहाँ तशरीफ रखते हैं, शाहनवाज रिजवी साहब। मैं गुजारिश करूँगा कि अल्लामा रशीद रावी साहब के हवाले से जो आपने दादा से या फिर वालिद से या आपने खुद भी, आपका कोई तजुर्बा है उस हवाले से या आपके पास जो मालूमात है, जो गुफ्तगू है, जो कलाम है उनके हवाले से, जनाब बिस्मिल्लाह शाहनवाज रिजवी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। तो जो भी हजरात सुन रहे हैं उनसे भी मैं एक गुजारिश कर रहा हूँ, जो हजरात सुन रहे हैं कि अल्लामा रशीद रावी के एक ईसाल पढ़ दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम अलैहिम वलज़्ज़ालिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो आपका मैं शुक्रगुजार हूँ कि इतनी मसरूफियात के बावजूद आप हमारे सामने हैं। मैं एक तालिब इल्म हूँ, मेरी क्या ज़बान है कि मैं अल्लामा के ताल्लुक़ से मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मेरे दादा जो शायर मिल्लत हज़रत बाक़िर अमानत खानी ने मुझे सुनाया, उसके बाद मेरे वालिद ने मीर मोहम्मद सादिक रज़वी अमानत खानी, क्योंकि वो 1967 में पाकिस्तान गए और मेरे वालिद की जो है एज थी 27 साल के थे। जो अल्लामा ने मेरे दादा को खत लिखकर उन्होंने कहा कि 14 मासूमीन की जो आपने जो रोज़े उतारे हैं वो मुझे भेज दे। तो मेरे वालिद ने कराची वहाँ पर लेके गए और अल्लामा हज़रत अल्लामा रशीद रावी अल्लाह मुक़ामों से मुलाकात की और बहुत खुश हुए कि सादिक तुम ये आए हैं, मुझे बहुत खुशी हुई। तो मेरे वालिद सुनाते थे कि मैं क्या बताऊं तुमको शाहनवाज, जब मैं नश्तर पार्क में मैं बैठा रहता था, लाखों का मजमा, और सबसे बड़ी बात ये थी कि आदाबे मिंबर जो उनके होते थे, आदाबे मिंबर यानी लब हिलते थे तो आप ये समझते थे कि
ان کے ہاتھ ادھر پھر رہے ہیں, کبھی یوں آ رہے ہیں, نہیں نہیں نہیں, انہوں بالکل ایک سیدھا رہتے تھے اور کبھی یہ حرکت بھی نہیں کرتے تھے. یہ آداب تھے ان کے رشید ترابی صاحب کے اللہ مقام. اور میں بہت تکلیف میں ہوں, 2 وقت گئے اور یہ بولتے تھے کہ میں چلے جاؤں پاکستان. یہاں پر تو حیدرآباد میں تو اب کوئی ہے نہیں, یہاں پر زیرو ہے. یعنی جب سن کے آگے بولنے لگے اب حیدرآباد لینے کے قابل ہی نہیں رہا, کیونکہ میں علامہ کو سن کے آیا ہوں. حالانکہ اتنے جو ہے ذاکرین تھے, اتنے جو علماء تھے حیدرآباد میں, ابن حسن نہنوری بھی تھے, وہ ماشاء بھی اللہ. آتے تھے اس زمانے میں, لیکن آج بھی وہ نام نہیں ہے. نہ میں ان کے والد کا نام سنا نہ وہ, لیکن آج کے نوجوان حیدرآباد کے نہ دیکھے نہ سنے, لیکن پھر بھی جو ہے یہاں پر ایک شدت, یعنی اتنی شدت ہے علامہ کی, جیسی نام سناتے ہیں نوجوان کو تو بے ساختہ اٹھ کے کہتے ہیں علامہ. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ ماشاء اللہ. تو میرے دادا جو ہے 10 سفر کی مجلس جو ہے میرے دادا کی وہ پڑھتے تھے. 1909 میں دادا میرے جو ہے پیدا ہوئے, 1908 میں علامہ پیدا ہوئے, تو 1 سال کا ڈفرینٹ تھا. اور جو ہے اب میں آپ کو جو ہے کچھ میں یہ بتاتا ہوں کہ تیرے ذکر کی عطا ہے, ذکر رشید ہے یہاں. اچھا, یہ علامہ صاحب کا کلام ہے یہ؟ ہاں یہ تو علامہ کا ہے یہ, لیکن یہ ماشاء اللہ. تنظیم نہیں معلوم مجھے, ہاں. لیکن یہ میرے جو ہے میں اپنے دادا کے کتب خانے سے نکالا ہوں میں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بسم اللہ عطا کیجیے. ذکر کی عطا ہے, ذکر رشید ہے یہاں, میں سب کو یاد رہ گیا صدقے میں تیری یاد کے. واہ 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 واہ, کیا واہ واہ کہنے واہ. ان کا. اور ایک شعر ہے ان کا جو میں آپ کو بتاؤں, دل و دماغ پر اس طرح چھا گئے عباس, ہائے ہائے, دل و دماغ پر اس طرح طرح چھا گئے عباس. وفا کا نام لیا تھا کہ آ گئے عباس. کیا کہنے جناب, واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ علامہ رشید تراوی صاحب کا ایک کلام کا ایک شعر پڑھا آپ نے, پیش کیا. واہ واہ واہ. وہ مجھے ملا, دستیاب ہوا. یہ میں امریکہ گیا تھا تو مولانا ڈاکٹر سلمان ترابی صاحب اور ڈاکٹر محسن ترابی صاحب کے ساتھ میں گھنٹوں ان کے ساتھ جو ہے سر رہا اور ان کے ساتھ بیٹھا رہا. اور وہ بولتے تھے کہ بابا جو ہے ہمارے انگلی پکڑ کے ہمارے جو ہے وہاں سے نشتر پاس سے لے آتے تھے اور ان کے ساتھ رہتے تھے. اور جب ہدیہ ملتا تھا ان کو تو وہ اشارے سے انگلی بتاتے تھے, بس یوں, اور وہ یعنی آپ کا چہرہ اس شخص کو جو دے رہے ہیں وہ نہیں بتاتے تھے اور چلے جاتے تھے. تو کبھی گھر نے لائے اور اس میں کھول کر دیکھے بھی نہیں کہ کتنے ہیں. یہ ان کی بابا کی یہ کیفیت تھی کہ جو ہے ڈاکٹر سلمان ترابی صاحب اور جو ہے ڈاکٹر محسن ترابی صاحب کے ساتھ رہا میں, تو یہ گفتگو چلتی تھی ان کے ساتھ, تو ہم یہ سنتے تھے کہ جو ہے. اور یہ بھی بڑا اچھا ہے کہ دونوں, بلکہ 3 عمار ترابی بھی ہے وہاں پر, لیکن دونوں سے ہمارا ربط زیادہ رہا. تو کبھی بابا کے ہال پر چلتے تھے یہ لوگ, کبھی کسی کی برائی نہیں, نہ کبھی کسی کی جو ہے نا غیبت, نہ کسی کے فنکشن میں کوئی شریک ہوتے نہیں تھے. وہ اپنا گھر, اپنا جو ہے اپنے گھر پہ. تو ان کی عادت یہ تھی کہ کسی کو جو ہے وعدہ اگر کر دیے تو وعدہ خلافی نہیں کرتی ہے. دونوں آئے ماشاء اللہ. ڈاکٹر محسن ترابی, سلمان ترابی صاحب. اب یہ ہو گیا. اب اس کے بعد میں آپ کو یہ سنانا چاہتا ہوں کہ میرے دادا نے 15 بند, اس میں سے تھوڑے بند میں آپ کو سناتا ہوں کہ تاریخیں نکالی ہیں دادا نے. جی یہ جی, سنیے بسم اللہ. جی بسم اللہ. کہ کرتی ہے آہ خامہ افکار کی سریر, اب کرتی ہے خامہ افکار کی سریر. واہ. اب چل بسا جہاں سے مست میں غدیر, اب چل بسا جہاں سے مست میں غدیر, مست میں غدیر. آواز دے رہا ہے یہ, آواز دے رہا ہے یہ پیغام میرا ضمیر. آواز دے رہا, رشید ملتی نہیں رشید ترابی کی اب نظیر. واہ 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 واہ. شاعر تھے, رہنما تھے, ذکی تھے, ادیب تھے. واہ.
وہ ایک طرز خاص کے تنہا خطیب تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کھنچتے تھے حسن نطفہ بے اختیار دل. جی جی بسم اللہ. ذکر حسین سن کے ہوئے بے قرار دل. واہ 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 واہ. مجلس میں ان کے ہوتا تھا جب اشک بار دل. دل. واہ. ایک دل کے ساتھ روتے رہے 100,000 دل. واہ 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 واہ. بیت ملحق ہے. دیکھیے آپ بیت ملحق ہے کہ اشک اذا میں نوح کے طوفان کا زور تھا مجلس کا. جی جی جی. اشک اذا میں نوح کے طوفان کا زور تھا مجلس کا شور تھا کہ قیامت کا شور تھا. واہ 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 واہ. اب دیکھیے آپ کتنی تجبیہات اشتہارات اس میں ہیں. ارے علامہ صاحب کی پوری تعریف چلی آ رہی ہے ان کی اس میں. واہ واہ واہ. تھی درسگاہ حسن بیاں ان کی مجلسیں. ہاں. میزان و زن آہ و فغاں ان کی مجلسیں. مقتول شے کے زندہ نشاں ان کی مجلسیں. زہرا کی آہ دل کا دھواں ان کی مجلسیں. واہ. ان کے لیے تھا وجہ بقا غم حسین کا تھی نبض ہی کی جنبش ماتم حسین کا. واہ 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 واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہ دیکھیے آپ یہ کہ بڑی عجیب و غریب جو ہے وہ ہے کہ آنکھوں میں تھی غدیر معدت کی روشنی. دل میں تھی شمع اجر رسالت کی روشنی. تھی وقت نظر روئے امامت کی روشنی. سن رہے ہیں آپ؟ جی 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 بسم اللہ. بالکل سن رہا ہوں میں. بہت توجہ سن رہا ہوں میں. تھی وقت نظر روح امامت کی روشنی. غائب ہے ان کے ماہ خطابت کی روشنی. تو شدہ ممات کے آنچل میں چھپ گیا مجلس کا چاند موت کے بادل میں چھپ گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. جناب پورا تعارف ہے علامہ صاحب کا اس میں. کیا کہنے. بہت اچھے. واہ واہ واہ. اب یہ دیکھیے آپ یہ کہ ان پر نزول فضل الہی ضرور تھا. ہاں. قرآن و حدیث پر کامل عبور تھا. ان کو کلیم مدح علی کا شعور تھا. ممبر نہیں تھا ذکر حسینی کا طور تھا. سبحان اللہ. ان کے تصورات تھے حق کی پناہ میں رکھتا تھا نور حیدری دل کی نگاہ میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. اب یہ میں آپ کو 2 آخری سناتا ہوں میں کیونکہ ٹائم کافی ہو رہا ہے. یہ اب یہ تاریخیں لکھی ہیں عیسوی اور ہجری. جی جی بسم اللہ. لے کر جہاں سے داغ غم شاہدی اٹھے ممبر پر بیٹھ کر جو ہوئے دل نشیں اٹھے. آلودہ کر کے خاک نجف سے جبیں اٹھے. سبحان اللہ. دنیا سے یہ رشید ترابی نہیں اٹھے. آئی اجل حیات کا نقشہ مٹا گئی. کیا کہنے. آئی اجل حیات کا نقشہ مٹا گئی. ایک دور ذاکری تھا جسے موت آ گئی. ہائے ہائے ہائے. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. ایک دور ذاکری تھا جسے موت آ گئی. کیا کہنے جناب. اب یہ ایک آخری بند ہے کہ ماہ ازا سے قبل خزا ان کی آ گئی. مہدی ازا سے قبل پوری نہ ہوگی ان کی ہوئی ہے جو اب کمی. اب مقطع فرمائیے. فرماتے ہیں باخر نے انتقال کی تاریخیں ہیں کہی. باخر نے انتقال کی تاریخ میں کہی. اس بیت ہی میں سال ہے ہجری و عیسوی. واہ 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 واہ. ایک ذاکری کا بدر فلک تھا گزر گیا. ہائے ہائے. خطیب عالم اسلام مر گیا.
کیا کہنے جناب، واہ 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 اب واہ یہاں واہ بتاتا ہوں، ہاں، اب چل بسے رشید ترابی محب حق، اس میں ہاں جو ہے 1393 یہ، پھر اس کے بعد جو ہے ایک ذاکری کا بدر فلک تھا گزر گیا 1973، یہ تو واہ آپ کے عیسوی، واہ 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 اور واہ یہ ہجری پرگو خطیب عالم اسلام مر گیا ہجری۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شاہ نواز رضوی صاحب، آپ نے جناب باقر امانت خانی صاحب کا جو تاریخ جو بند آپ نے پیش کیے ان کے علامہ رشید ترابی صاحب کے انتخاب پہ، جو باقر امانت خانی صاحب نے کلام کہے تھے ان کی تاریخ کے حوالے سے، وہ آپ نے پیش کر کے پوری گفتگو کر لی ماشاءاللہ سے۔ جو ہم نثر میں بات نہیں کر سکتے تھے، وہ علامہ صاحب کا پورا تعارف اس نظم میں، ان چند بند میں آ گیا۔ آپ سلامت رہیں۔ معزز ناظرین، ہمارے درمیان حیدرآباد دکن سے ہمارے سینئر بزرگ اور سادہ لو، سادہ مزاج شخصیات بہت ساری یادوں کا ذخیرہ لیے ہوئے تھے، کیونکہ ٹی وی پہ ہم پہلی مرتبہ ہم نے لیا تو تھوڑا سا کچھ جھجک تھی، کچھ ظاہر آپ سمجھ سکتے ہیں ان تمام معاملات کو، لیکن ٹیلی فونک جو میری گفتگو شاہ نواز رضوی صاحب سے ہوتی رہی ہے، وہ بہت طویل گفتگو رشید ترابی صاحب کے حوالے سے رہی ہے، اور حیدرآباد دکن کے حوالے سے بہت ساری معلومات مجھے شاہ نواز رضوی صاحب سے ملی ہے، جس سے باہر میں آگے پروگراموں میں بھی مجھے جو ہم علامہ رشید ترابی صاحب کے اوپر کریں گے اس میں ہمارے کام آئے گی۔ میں شاہ نواز رضوی صاحب کا، جناب سید مظہر حسین عابدی صاحب کا اور جناب آصف عابدی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ تشریف لائے، صفدر عابدی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ تشریف لائے اور انہوں نے علامہ رشید ترابی صاحب کے حوالے سے کچھ گفتگو کی۔ جناب شاہ نواز صاحب بہت شکریہ، مظہر صاحب بہت شکریہ۔ مظہر صاحب آپ کو شکریہ بول رہے ہیں، خدا نہیں، حافظ۔ بہت شکریہ آپ سب کی موجودگی کا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ ہم کیا، ہماری ویساکھ کیا رشید ترابی صاحب کے جو ہے تعریف کرنے کی، ہماری زندگی بھی جو ہے بہت مختصر ہے ان کی تعریف کرنے کے لیے۔ بے شک بے شک بے شک، میری نظر میں علامہ کا انتقال نہیں ہوا، بلکہ ہمارے دلوں میں زندہ ہے وہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء ہمارے اللہ۔ دلوں میں زندہ ہے۔ اور جب کبھی موقع ملتا ہے ہفتے میں جو ہے کم از کم 3-4 وقت جو ہے ان کی تقریر سنتا ہوں میں۔ ماشاء اللہ۔ اور آپ ابھی کے بھی مظہر عابدی صاحب آپ کہ جو ہے جی ان کی کتابت بالکل تازہ ہے۔ بے شک۔ ہاں، مظہر عابدی صاحب اور آپ پوری نے، قوت لگائے تھے کتابت میں۔ جی آپ نے اتنی طویل عمر کے باوجود اور علالت کے حیدرآباد باوجود، میں جب آئے تھے تو جب دونوں شیروانی کے جو ہے دونوں جیبوں میں جو ہے ان کے جو انگوٹے رہتے تھے اور تقریر ہوتی تھی، کیا کہنے، جو میں تو اس وقت جو 14-15 سال کا تھا، ہمارے والد بھی جو ہے بہت شوق سے جو ہے لے کے جاتے تھے، بہت ان کے بہت بڑے فین تھے وہ۔ اور ان کے بعد میری نظر میں جو کوئی نہیں جتا واہ سبحان اللہ علامہ کے۔ سبحان اللہ۔ مظہر عابدی صاحب، آپ کے قیمتی خیالات کا اور آپ نے جس سادگی کے ساتھ اپنے سارے جذبات کا اظہار کیا ہے، وہ ظاہر دنیا بھر کے مومنین کے دلوں کی عکاسی کرتا ہے۔ آپ نے اتنی علالت کے باوجود اور اس طویل مولا آپ کو صحت و سلامتی عطا کرے۔ ہم یہی دعا کریں گے، مولا ہمارے بزرگوں کا، ہمارے بڑوں کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے، ان کو صحت و سلامتی عطا کرے۔ آپ کی آمد کا اور آپ کی گفتگو کرنے کا بہت شکریہ، اور اس میں جناب شاہ نواز صاحب کے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے روابط آپ لوگوں کے ساتھ کرائے۔ صفدر کا بھی بہت